IBB टीवी की तरफ से डॉक्टर इरफान बेग का सलाम कबूल कीजिए। आज बड़े दिनों बाद हाजिर हुआ हूँ। 20 नवंबर है, 2023 सन है। आज फैज़ अहमद फैज़ की 39वीं बरसी हम मना रहे हैं और पैदाइश उनकी 13 फरवरी 1911 की है। जैसा कि आप जानते हैं, फैज़ अहमद फैज़ उर्दू शायरी में गालिब और इकबाल के बाद सबसे मकबूल शायर तस्लीम किए जाते हैं। आपकी ज़िंदगी के शायरी के अलावा भी बहुत से पहलू हैं। आप दरअसल अगर हम देखें तो फैज़ अहमद फैज़ अपनी तालीम से फारिग होकर मुलाज़मतों के सिलसिले में और फिर जब 1930 से 1933 का दौर आता है जिसमें आलमी कसाद बाजारी भी है और अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की का क़याम भी है और उसका मुतहरिक होना भी है। फैज़ अहमद फैज़ जैसा कि आप जानते हैं कि उनको इश्तराकियत पसंद शायर कहा जाता है, लेकिन उनकी बुनियादी तालीम जो है वो अरबी फ़ारसी जो हुई उसमें उन्होंने कुरान भी हिफ्ज़ किया और उन मराइल से गुज़रे और आखिर उस तक जो इतलात थी कि उनको क्योंकि मशक़ करनी पड़ती है कुरान मजीद की तिलावत की, उनको 17 सिपारे जो है वो याद थे, हिफ्ज़ थे। आज मैं बहुत ज़्यादा उस पर बात नहीं कर सकूँगा क्योंकि वक्त थोड़ा होता है, ज़्यादा बात करनी होती है, तो कोशिश करूँगा कि उनकी 3 नज़मों पर बात करूं। 1951 में उनको पिंडी साजिश केस के तहत 4-5 साल की जेल हो गई थी और वो मुख्तलिफ जेलों में रहे पाकिस्तान की। मेजर जनरल अकबर ख़ान जो कश्मीर में थे और फैज़ अहमद फैज़ जो कुछ अर्से बाद जो है फ़ौज में आ गए थे और कर्नल के ओहदे से फिर वो मतलब उन्होंने फ़ौज छोड़ी और फिर पाकिस्तान टाइम्स और अखबारात और ये बहुत से उनके पहलू हैं। तो 3 नज़में उनकी आएंगी इसमें, क्योंकि कहा यह जाता है कोई भी बड़ा शायर, कोई बड़ा फनकार हो तो उसकी जो मास्टर पीस या शाहकार चीज़ें होती हैं वो 2-3 चीज़ों से ज़्यादा नहीं होती। मुझे 3 चीज़ें उनकी शाहकार लगती हैं अदब में। एक तो शायरी के एतबार से उनकी एक नज़्म आप सब भी जानते हैं कि मेरे महबूब मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, मैं ये समझा था कि तू है तो दरख्शां हयात, तेरा गम है तो गमे दहर का झगड़ा क्या है, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, तुझे मिल जाए तो तकदीर नगू हो जाए, मैंने चाहा था फ़कत यूं नहीं यूं हो जाए, और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वस्ल की राहत के सिवा, जा बजा कूचो बाजार में बिखराए हुए जिस्म, खाक में लिथड़े हुए खून में नहलाए हुए जिस्म, निकले हुए अमराज के तनूरों से पीप बहती हुई गलते हुए नासूरों से लौट जाती है उधर को भी मेरी नज़र क्या कहिए, अब भी दिलकश है तेरा हुस्न मगर क्या कीजिए, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। इसमें जो जा बजा कूचो बाजार में बिखराए हुए जिस खाक में लिथड़े हुए खून में नहलाए हुए जिस्म, निकले हुए अमराज के तनूरों से पीप बहती हुई, ये जो पीप बहती हुई और अमराज के तनूर, ये फैज़ साहब ने बाद में उससे कता कर दिया था क्योंकि इससे शायराना हुस्न जमालियात मजरूह होते। बहरहाल ये तस्वुर उर्दू शायरी में से पहले नहीं था। दूसरी उनकी शाहकार नज़्म जो है वो भी कमाल है, वो भी अदबी लिहाज से और उसके लिहाज। अब देखिए फैज़ साहब का लहजा नर्म है और शायरी जो है वो गनगरज का तकाजा करती है। हमारे मुश्तबा हुसैन, प्रोफेसर मुश्तबा हुसैन कहते थे कि जैसे हिंदू मैथोलॉजी में चंद्रवंशी और सूरजवंशी ख़ानदान, तो ये जो है चंद्रवंशी ख़ानदान से नर्म, कोमल, मध्यम लहजा, रोमानियत से भरपूर लेकिन इनकलाबी अंदाज। अब देखिए ये नज़्म कितनी उम्दा नज़्म है, रकीब से, और शाहकार नज़्म है उनकी। रकीब से आके वाबस्ता है उस हुस्न की यादें तुझसे जिसने इस दिल को परी खाना बना रखा था,
جس نے اس دل کو پری خانہ بنا رکھا تھا، جس کی الفت میں بلا رکھی تھی دنیا ہم نے، دہر کو دہر کا افسانہ بنا رکھا تھا۔ آشنا ہے تیرے قدموں سے وہ راہیں جن پر، آشنا ہیں تیرے قدموں سے وہ راہیں جن پر اس کی مدہوش جوانی نے عنایت کی ہے۔ کارواں گزرے ہیں جن سے اسی رعنائی کے، جس کی ان آنکھوں نے بے سود عبادت کی ہے۔ تجھ سے کھیلی ہیں وہ محبوب ہوائیں جن میں اس کے ملبوس کی افسردہ مہک باقی ہے۔ تجھ پہ بھی برسا ہے اس بام سے مہتاب کا نور، جس میں بیتی ہوئی راتوں کی کسک باقی ہے۔ تو نے دیکھی ہے وہ پیشانی، وہ رخسار، وہ ہونٹ، زندگی جس کے تصور میں لٹا دی ہم نے۔ تجھ پہ اٹھی ہیں وہ کھوئی ہوئی ساحر آنکھیں، تجھ کو معلوم ہے کیوں عمر گوا دی ہم نے، تجھ کو معلوم ہے کیوں عمر گوا دی ہم نے۔ ہم پہ مشترک ہیں احسان غم ہستی کے، ہم پہ مشترک ہیں احسان غم ہستی کے، اتنے احسان کے گنواؤں تو گنوا نہ سکوں۔ ہم نے اس عشق میں کیا کھویا ہے، کیا سیکھا ہے، جس تیرے اور کو سمجھاؤں تو سمجھا نہ سکوں۔ عاجزی سیکھی غریبوں کی حمایت سیکھی، عاجزی سیکھی غریبوں کی حمایت سیکھی۔ یاس و ہرما کے دکھ درد کے معنی سیکھے، زیر دستوں کے مصائب کو سمجھنا سیکھا، سرد آہوں کے رخ زرد کے معنی سیکھے۔ جب کہیں بیٹھ کے روتے ہیں وہ بے کس، جن کے اشک آنکھوں میں بلکتے ہوئے سو جاتے ہیں، اشک آنکھوں میں بلکتے ہوئے سو جاتے ہیں۔ ناتوانوں کے نوالوں پہ جھپٹتے ہیں عقاب، ناتوانوں کے جنگالوں پہ جھپٹتے ہیں عقاب۔ آپ بازو تولے ہوئے منڈلائے ہوئے آتے ہیں، جب کبھی بکتا ہے بازار میں مزدور کا گوشت، جب کبھی بکتا ہے بازار میں مظلوم کا گوشت۔ شاہراہوں پہ غریبوں کا لہو بہتا ہے، آکسی سینے میں رہ کے ابلتی ہے نہ پوچھ، آکسی سینے میں رہ کے ابلتی ہے نہ پوچھ، اپنے دل پر مجھے قابو ہی نہیں رہتا۔ یہ رکھیے، یہ ایک نیا انداز تھا۔ فیض احمد فیض کی شاعری میں ایک، جب ان کو قید و بند کی گزار رہے تھے تو اس زمانے میں جب امریکہ نے ایٹمی دھماکہ بھی کر دیا تھا، پھر 7 اور 9 اگست کو اس نے ناگاساکی اور ہیروشیما پہ ایٹم بم گرا کر کے دنیا پر اپنی ساکھ وہ ایک دہشت مسلط کر دی تھی۔ تو اس وقت کچھ عرصے بعد ہی روس نے دھماکے کیے، اور روس کے دھماکوں کے بعد یہ ہوا کہ ہم نے سوچا کہ اب کیا ہوگا دنیا میں، ایک ہی جو قوت ہے وہ اس کے اوپر قاصب آ جائے گی۔ تو امریکہ کے 2 کمیونسٹ اشتراکی پسند، ایتھنز اور جولنسبرگ، نے جو کام کرتے تھے امریکی ایٹمی معاملات میں، انہوں نے وہ راز چرائے اور روس کو دے دیا۔ روس نے اپنی ایٹم بم بنا دیا اور دھماکہ کر دیا۔ اس سے کیا ہوا کہ اب ایک بیلنس ہو گیا، اور دنیا میں وہ جو طاقت کا جو ڈس بیلنس تھا، جس خطرہ تھا، وہ جاتا رہا۔ اور اس کے اوپر پھر بہت سے یہ ہوئے کہ ان کے اوپر تنقید ہوئی کہ آپ یہ کیا کر، ان کے بچوں کے خطوط آئے کہ آپ نے غداری کی ہے۔ بہرحال وہ نظریاتی مسئلہ تھا۔ اب ان کا جو ریئیکشن تھا، ان کے جو جواب تھے، وہ کئی خطوط ان کو بھی جیل خانے میں ملے، تو اس پر وہ نظم، یہ تیسری اور آخری نظم کے بعد آپ سے رخصت لوں گا۔ ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے، تیرے ہونٹوں کی پھولوں کی چاہت میں ہم دارت کی خشک ٹہنی پہ وارے گئے، تیرے دار کی خشک ٹہنی پہ وارے گئے، تیرے ہاتھوں کی شموں کی حسرت میں ہم نیم تاریک راہوں میں مارے گئے، سونیوں پر ہمارے لبوں سے پرے تیرے ہونٹوں کی لالی لپکتی رہی، تیرے زلفوں کی مستی برستی رہی، تیرے ہاتھوں کی چاندی دھمکتی رہی۔ جب کھلی تیری راہوں میں شام علم، ہم چلے آئے لائے جہاں تک قدم،
لب پہ حرف غزل دل میں قندیل غم، لب پہ حرف غزل دل میں قندیل غم، اپنا غم تھا گواہی تیرے حسن کی، اپنا غم تھا گواہی تیرے حسن کی، دیکھ قائم رہے اس گواہی پہ ہم، دیکھ قائم رہے اس گواہی پہ ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے، نارسائی اگر اپنی تقدیر تھی، تیری الفت تو اپنی ہی تدبیر تھی، کس کو شکوہ ہے گر شوق کے سلسلے، کس کو شکوہ ہے گر شوق کے سلسلے، ہجر کی قط گاہوں سے سب جا ملے، قط گاہوں سے چن کر ہمارے علم، اور نکلیں گے اس شاخ کے قافلے، اور نکلیں گے اس شاخ کے قافلے، جن کی راہ طلب سے ہمارے قدم مختصر کر چلے درد کے فاصلے، کر چلے جن کی خاطر جہانگیر ہم، جہاں گوا کر تیری دل بری کا بھرم، ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے۔ 15 مئی 1954، منٹگمری جیل، منٹگمری جو اب ساہیوال کہلاتا ہے۔ تو آج ہمیں اجازت دیجیے، ہم نے فیض احمد فیض کی 39ویں برسی پر انہیں یاد کیا، کچھ کوشش کی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔